अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में ईद के दिनों में भी सूरत हाल कुछ अच्छी दिखाई नहीं दे रही। पुलिस और फ़ौज की आपस में ही लड़ाई हो गई है। जो मिल के अवाम को मार रहे हैं वो दोनों कुव्वतें अब आपस में लड़ पड़ी हैं। ये ज़रा वीडियो देखें जिसमें नज़र आता है कि जब फ़ौज ने अटैक किया था थाने पे तो क्या सूरत हाल थी। ये ज़रा मुलाहिज़ा करें। हम पुलिस वाले होके भी हमारा ये हाल है कि एक आर्मी वाले के दो भाई डाकू हों, पुलिस उनके खिलाफ ऑपरेशन करे और फिर उसके साथ ये हो कि आर्मी 40-50 जने लेके आए, LMGs, तोपें, सब कुछ अपनी मुसल्ला होके आए, राइफल वगैरह लेके आए। इन्होंने हमारे DVR निकाले। सबसे पहले इन्होंने आके बदमाशी की, थाने पे कब्जा किया। ये देखे हमारे अफसरान को हवालात में ले जाके मुलजिमों के सामने मारा, पीटा, तशद्दुद किया। ब्लड देख लें आप, ये देखें सारे हवालात में से मुलजिम, ये देखें कई भागे, कईयों को पता नहीं किधर गए, क्या है क्या नहीं है। ये क्या है? ये पाकिस्तान है। अब CM साहिबा कहाँ है? अब देखते हैं CM साहिबा के अंदर कितनी पावर है, देख लेते हैं वो क्या करती है। बातें तो बहुत बनानी आती है लोगों को, अब देखते हैं अवाम क्या करती है। हम भी तो अवाम की हिफाजत के लिए है ना। अब देखते हैं कौन सी मीडिया आगे आती है। जी नाज़रीन कराम, किसी को हमदर्दी नहीं है इन कुव्वतों से जो ये कुव्वतें लड़ रही हैं। पुलिस ने किसी फौजी के रिश्तेदार के घर धावा बोला, फौज ने बदला उतारा, उनका थाना तहस नहस कर दिया, पुलिस वालों को तशद्दुद का निशाना बनाया, मारा पीटा, उनकी TVR वगैरह लेकर चले गए। कोई रिकॉर्डिंग मौजूद नहीं है इन चीज़ों की। ये फ्री फॉर ऑल कंट्री है, ना कानून है, ना आइन है, ना किसी को परवाह है किसी चीज़ की। बनाना रिपब्लिक बना हुआ है, जंगल का कानून है। जिसके पास लाठी है, जिसके पास बंदूक है, जिसके पास जो भी ताकत की चीज़ है, वो अपने से नीचे वालों को रगड़ा लगा रहा है। ये ऐसा मुल्क बना हुआ है। ये कैसा मुल्क बना हुआ है, इसकी एक और मिसाल मैं आपको देता हूँ। एक माँ को अपनी बेटी से मिलने के लिए ईद वाले दिन भी दर बदर फिरना पड़ रहा है, ठोकरें खानी पड़ रही हैं। आलिया हमजा की वालिदा क्या कह रही हैं, ये भी ज़रा सुने। ये इसी निज़ाम का शाखसाना है। और हम सारे आलिया हमजा और सनम जवेद की मुलाकात के लिए आए हैं। देखिए ये मुसलमानों का मुल्क है, मतलब आप देखेंगे नस्ली औरतों जिनको 11-12 महीने हो चले हैं और ईद से भी माफी नहीं मिली। मतलब ईद से भी उनसे कितना कि उनकी सजाएं माफ नहीं की गई और ईदों पे भी वो अपने घर वालों को लेकर नहीं गए। तो ये बाकी एक मुसलमान मुल्क का ये निज़ाम है, उसका हम सब देखते हैं कि मुसलमान होने के नाते। जी, ये सनम जावेद के माँ बाप और आलिया हमजा की बुजुर्ग वालिदा हैं। ये लोग खड़े सड़कों पर पूछ रहे हैं कि जो लोग अपने आप को रियासत खान और निज़ाम दीन कहते हैं, ये औरतों से कौन सी दुश्मनी निकाल रहे हैं। और ईद वाले दिन भी इनके अंदर कोई शर्म हया गैरत कुछ भी नहीं है। कोई इनके अंदर हुबुल वतनी का मादा नहीं है। सिर्फ अमरीकी मफादात को सर्व करना मकसद है और इसके अलावा कुछ नहीं इन्होंने सोचना। नाज़रीन कराम, जरा देखें कि काजी साहब ने किस हद तक नंगी बेशर्मी मचाई है खुफिया एजेंसी को बचाने के लिए। ये जो 7 जजेस बैठते हैं और लिखते हैं ऑर्डर अपना, उसमें देखें जरा लिखा हुआ क्या है। काजी साहब कहते हैं कि आइन का आर्टिकल 248 वजीर आजम और लॉ मिनिस्टर को इम्यूनिटी देता है। कहने इम्यूनिटी लगे थे, लिख दिया है इम्प्यूनिटी से वो ये काम कर रहे हैं। अल्लाह गलती करवा देता है या जजेस ने अपने ऑर्डर के ज़रिए अवाम को बताने की कोशिश की है कि हमारी भी वीडियोज़ हैं, कर हम भी कुछ नहीं सकते, सब कुछ इम्प्यूनिटी से किया जा रहा है। कहना ये चाह रहे थे कि वज़ीर आज़म और सेक्रेटरी को या वज़ीर आज़म और किसी वजारत को हम नोटिस भी नहीं भेज सकते। काजी साहब ने इतनी इज्जत शुरू कर दी है पार्लियामेंट की कि उन्हें हम नोटिस भी नहीं भेज सकते। ये वो शख्स है जिसने एक व्हाट्सएप पे मैसेज मिलने पे इमरान खान के खिलाफ अपने MNAs को फंड देने के केस का सोमोटो करवा दिया था और फिर उसी केस में जस्टिस गुलजार ने इसको लात मार के निकाल दिया था बेंच से और कहा था कि दोबारा तुम इमरान खान का कोई केस नहीं सुनोगे क्योंकि तुम जाती बुक्स का शिकार हो। तो तब जब इमरान खान वजीर आजम थे तो कोई इस्तिस्ना नहीं था, आर्टिकल 248 का कोई इस्तिस्ना नहीं था। अब वजीर आजम को इस्तिस्ना है। किस वक्त इस्तिस्ना है? जब वजीर आजम के नीचे एजेंसियां जजेस को मार रही हैं, धमका रही हैं, उनके रिश्तेदारों को नंगा करके करंट लगा रही हैं और वो कह रहा है कि वजीर आजम को इस्तिस्ना है। बल्कि उसके नीचे जो वजारतें हैं, वजारत दाखिला, वजारत दिफा वगैरह जो भी हैं, सबको इस्तिस्ना है।
اس قدر بے شرم انسان آپ نے کبھی انسانی تاریخ میں نہیں دیکھا ہوگا. ناظرین کرام، جو سوموٹو کیس ہے اس کا جو پہلا آرڈر آیا ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ ہم اس میں یہ کام کر رہے ہیں کہ دوبارہ ایسی صورتحال پیدا ہی نہ ہو، یعنی دوبارہ خط شت لکھنے کی نوبت نہ آئے. یہ نہیں کہا جا رہا فیصلے میں کہ جن لوگوں نے ججز کو دھمکایا ہے ہم انہیں الٹا لٹکا دیں گے، ہم دیکھیں گے کیسے کوئی دھمکاتا ہے ججز کو. الٹا کہہ رہے ہیں کہ ججز کے دوبارہ خط لکھنے کی نوبت نہیں آنی چاہیے. کسی میں کوئی ہمت نہیں ہے، کسی کی ٹانگوں میں پانی نہیں ہے کہ کھڑے ہو سکیں. تو یہ ہے صورتحال پاکستان کی. پھر ناظرین کرام، ایک شخص اپنی قوم کے لیے جیل کاٹ رہا ہے اور اس کو اس کی اہلیہ سے ملنے کی بڑی مشکل سے اجازت ملی ہے. جان بوجھ کر دونوں کو دور دور رکھا گیا. میں اس کے پیچھے اصل کہانی بتا دیتا ہوں کیونکہ میں اس سسٹم کو سمجھتا ہوں. مجھے پتا ہے کہ یہ منصوبہ ساز کوئی بھی کام منصوبہ بندی کے بغیر نہیں کرتے. ظاہر ہے ان کی منصوبہ بندی پر ہی عمل درآمد ہوتا ہے. یہ ہر دفعہ عمران خان کی ملاقات کے بعد بشرا بی بی سے جو بھی ہوتی ہے یہ سختی بڑھا دیتے ہیں، بڑی بڑی دھمکیاں لگاتے ہیں کہ پھانسی لگا دیں گے عمران خان کو، بھٹو والا حال کر دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے. پھر ایک بندہ جاتا ہے چپکے سے بشرا بی بی کے پاس اور کہتا ہے کہ اپنے خامد کو بھی بچاؤ، خود کو بھی بچاؤ، سیاست چھوڑ دو، ملک سے باہر چلے جاؤ، جو مرضی کرو، بس یہاں دخل اندازی چھوڑ دو. پھر بشرا بی بی کی ملاقات کی اجازت دی جاتی ہے. پھر بشرا بی بی جاتی ہیں، ہو سکتا ہے وہ بات کرتی ہوں، ہو سکتا ہے وہ بتاتی بھی نہ ہوں، ویسے تو بتاتی ہوں گی، وہ کیوں نہ بتائیں. لیکن عمران خان کا جواب سب کو پتہ ہے کہ کیا ہوگا. کسی قسم کی کوئی ڈیل ہو ہی نہیں سکتی، نہ ہوگی. دیکھیں، اگر یہ سارا ظلم و جبر ملک کی خاطر ہو رہا ہوتا ہم برداشت کر جاتے. عمران خان کو بھی ہم کہتے کہ آپ چلے جائیں ملک سے باہر، یہ تو ملک کو ٹھیک کر رہے ہیں. لازمی تو نہیں ہے کہ عمران خان نے ٹھیکہ ٹھیک کرنا ہے، کوئی ٹھیکہ لیا ہوا ہے، یہ بھی ٹھیک کر دیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ جو کچھ یہ کر رہے ہیں، فار ایگزامپل اگر میں ڈاکٹر ہوں اور مجھے پتہ ہے کہ کسی کو وائرل انفیکشن ہے اور اس کو کوئی ڈاکٹر اینٹی بایوٹکس پرسکرائب کر دیتا ہے، تو میں کہوں گا کہ یہ بندہ جو دوائی دے رہا ہے اس سے تو بندہ ٹھیک نہیں ہونے والا. وہ کہے گا کہ کیوں یار، اینٹی بایوٹک سے تو ٹھیک نہیں ہوگا. وہ ایک اینٹی بایوٹک دیتا ہے نہیں ٹھیک ہوتا، وہ اس سے تگڑی اینٹی بایوٹک دیتا ہے اس سے بھی ٹھیک نہیں ہوتا، وہ اس سے تگڑی دینا شروع کر دیتا ہے. الٹا کیا ہوگا؟ اینٹی بایوٹک کے سائیڈ ایفیکٹ سے بندہ جو پہلے وائرل انفیکشن سے ڈاؤن ہے وہ فارغ ہو جائے گا. اس وقت یہی ہو رہا ہے. ایک ایسے ڈاکٹر نے پاکستان پر قبضہ کر لیا ہے. بیمار پاکستان ہے، ہماری معیشت بیمار ہے، عدلیہ بیمار ہے، ادارے بیمار ہیں، جس کو صحیح تشخیص کرنا ہی نہیں آتا. وہ پرسکرائب کیا کرے گا؟ عمران خان وہ ڈاکٹر ہے جس نے پاکستان کے سارے مسائل کو صحیح تشخیص کر لیا اور علاج بھی بتا دیا. یہ علاج 3 سٹیجز میں ہوگا. سب سے پہلے ملک میں رول آف لا ہوگا، قانون کی بالادستی ہوگی، یعنی کوئی ادارہ، کوئی شخص، کوئی فرد واحد قانون سے اوپر نہیں ہوگا. جیسے یہ ابھی فوج نے پولیس کو مارا ہے، کوئی احتساب نہیں ہوگا، میں آپ کو لکھ کے دینے کو تیار ہوں. کوئی ادارہ اور کوئی شخص قانون سے اوپر نہ ہو. سیکنڈلی، پاکستان میں ریفارمز کی ضرورت ہے. معیشت کے ریفارمز، ٹیکس کے ریفارمز، عدلیہ کے ریفارمز، بیوروکریسی کے ریفارمز، لینڈ ریفارمز، یہ سارے ریفارمز کرنے ہیں. عدلیہ میں تقرری کا طریقہ، تبادلوں کا طریقہ، اسی طرح بیوروکریسی میں ترقی تبادلے کا طریقہ، تو ہر چیز کے ریفارمز کرنے ہیں. جب یہ سب آپ کر دیں گے، آپ رول آف لا قائم کر دیں گے، یہ ریفارمز کر دیں گے، تو پاکستان آٹو پائلٹ پر ٹھیک ہو جائے گا. پھر آپ کو سعودی عرب کی منتیں نہیں کرنی پڑیں گی، نہ ہی IMF کی. جب ایک نظام بن جاتا ہے آٹومیٹیکلی انویسٹمنٹ بھی آ جاتی ہے، لوگ بھی خوشحال ہونا شروع ہو جاتے ہیں، سب آٹو پائلٹ پر چلتا ہے. یہ ہے ایک فارمولا. لیکن جو دوسری طرف حافظ صاحب ہیں وہ کہتے ہیں میں نہ رول آف لا قائم ہونے دوں گا اس ملک میں، نہ میں نے ریفارمز ہونے دینے ہیں، میں نے بلکہ ان ریفارمز کو پس پشت ڈال کے ایک بالا ادارہ بنانا ہے، SIFC، ایک پیرل حکومت، اور اس کے ذریعے میں نے ملک چلانا ہے. کیسے چلانا ہے؟ میں بیرونی ممالک کو یا بڑے بڑے فرنٹ مینوں کو پاکستان کے ادارے بیچوں گا، پاکستان کے اثاثے بیچوں گا، سونے تانبے جیسے ریکوڈک کے، ان سے ڈالر ہی اکٹھے کروں گا اور اس سے اپنے 5-6 سال جو بھی میرے ہیں وہ پورے کر جاؤں گا. اس کے بعد آپ جانیں اور آپ کا پاکستان جانے. میں ہو سکتا ہے کہیں سفیر لگ جاؤں، میں ہو سکتا ہے سعودی عرب میں عالمی اسلامی فوج کا سربراہ بن جاؤں. یہ ان کا ہوتا ہے کہ ہمارے ذاتی مفادات پاکستان سے بڑے ہو گئے ہیں. ایسے میں عید کے بعد کا وقت ناظرین اکرام بڑا امپورٹنٹ ہے. عوام کا مومنٹم کیا ہوتا ہے، پاکستان تحریک انصاف کا مومنٹم کیا ہوتا ہے،
اور کمپرومائزڈ جو لوگ ہیں وہ فلٹر آؤٹ ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، یہ سب کچھ اس پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔